گوشہ محل علاقے میں چاکھنا واڑی میں آتش زدگی کا واقعہ۔ گھریلو استعمال کے سلنڈر سے گیس کے اخراج سے لگی آگ کی زد میں آ کر دو کمسن بچوں کے بشمول ایک خاتون بری طرح جھلس گئی۔ تو ناظرین پیش ہے خبر کی تفصیل۔ ناظرین، عام طور پر معاشرے میں خواتین گھریلو ذمہ داریوں میں مشغول رہا کرتی ہے، یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات خواتین پکوان کے بعد گیس بند کرنا بھول جاتی ہے، جس کے سبب بعض اوقات تھوڑی سی لاپرواہی یا بھول ایک بڑے خطرے کو دعوت دے سکتا ہے۔ اے ایس نیوز آپ کو آگاہ کرتا ہے کہ ایسی بھول ہرگز نہ کرے، احتیاط کرے، پکوان کے بعد گیس بند کرے۔ لیکیج اور گیس بو محسوس ہو تو بلا کسی تاخیر احتیاطی اقدامات فوری شروع کرے۔ تو ناظرین آئیے چلتے ہیں خبر کی طرف۔ گوشہ محل میں واقع چاکنے واڑی کے ایک مکان میں گیس کے اخراج کے دوران آگ بھڑک اٹھی۔ گھر میں موجود خاتون 27 سالہ بنود دیوی کچھ سمجھ پاتی آگ کی زد میں آ کر بری طرح جھلس گئی۔ گھر میں موجود 5 سالہ لڑکا اور 3 سالہ لڑکی بری طرح جھلس گئی۔ فوراً متاثرین کو عثمانیہ جنرل ہاسپٹل پہنچایا گیا، جبکہ مکان کا ساز و سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ متعلقہ پولیس نے ابتدائی تحقیقات کا آغاز کیا۔